पीटीआई का हिस्सा थे, हम सब पीटीआई का हिस्सा हैं और हम सब इंशाअल्लाह ताला पीटीआई का हिस्सा रहेंगे। पंजाब हुकूमत ने हमारे ग्रुप के जो मेंबर्स हैं उनके साथ इंतकामी कार्रवाई शुरू कर दी। हम अपनी आवाज उठाएंगे पंजाब की असेंबली में। सरदार सीता खान निवानी साहब को नॉमिनेट किया है कि वो असेंबली में इस ग्रुप की तर्जुमानी करेंगे। ये पीटीआई सिर्फ इमरान खान है, हम यहाँ पे पागल हैं। हमने 12 साल पार्टी के लिए दिए, हम क्या थे? अगर इमरान खान नहीं होगा तो पार्टी नहीं होगी क्या? हमको अल्लाह माफ इतने गुलाम पैदा हुए हैं, हम कुछ चोर चक्के हैं यार कि हर चीज जो खान साहब कहते हैं वो ठीक है यार। अपने लोग बंधन करवा रहे हैं, अपने लोगों को पर्चे करवा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माज़रत के साथ मैं हूं शाहिद मेतला। मंगल के रोज पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर एक बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुई। हुआ ये कि पीटीआई से टी निकल गया, यानी कि तरीन ग्रुप ने अपना एक अलग धड़ा बना लिया। ना सिर्फ ये किया बल्कि उन्होंने सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली में अपने पार्लिमानी लीडर्स भी नामजद कर दिए। ये एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट थी जिसके बाद हुकूमत मुसलसल खतरे में पड़ गई है। और ये बात की जा रही है कि हुकूमत अब अक्सरियती हुकूमत नहीं रही है बल्कि अकलियत में तब्दील हो गई है। और ये भी बात की जा रही है कि अब पीटीआई की हुकूमत के पास कोई अखलाकी जवाज नहीं है कि वो हुकूमत में रहे। तरीन साहब ने बुध के रोज ये ऐलान करते हुए कहा कि हम चूंकि पीटीआई का हिस्सा हैं लेकिन इसके बावजूद हमने पार्लिमानी लीडर्स को मुकर्रर कर दिया और नामजद कर दिया है और हम ये चाहते हैं कि हमारी बात भी सुनी जाए। चूंकि पंजाब हुकूमत की जानिब से इजहार यकजहती करने वाले अरकान असम्बली के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां शुरू कर दी गई हैं। ये एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, चार्जशीट है जो हुकूमत के खिलाफ जहांगीर तरीन साहब आयद कर रहे हैं। इसके अलावा हमने देखा कि जब ये पार्लिमानी ग्रुप तश्कील पा गया तो तमाम जो पीटीआई के पुराने रहनुमा थे, असद उमर, अली मोहम्मद खान, अली जैदी और फैसल बावडा, उन्होंने तरीन साहब को तनकीद का निशाना भी बनाना शुरू कर दिया। और एक हमने ट्विटर पर ट्रेंड चलते भी देखा कि आई स्टैंड विद इमरान खान, और बहुत सारे लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि पीटीआई सिर्फ इमरान खान ही है। लेकिन दूसरी जानिब तरीन साहब के ग्रुप के लोग कह रहे हैं कि बिल्कुल ऐसा नहीं है, हम सब पीटीआई हैं, इमरान खान अकेले पीटीआई नहीं है। और ये तक नजीर चौहान साहब ने कह दिया कि हम कोई गुलाम इब्ने गुलाम नहीं है, जो भी हुकूमत करेगी और कहेगी और जो इमरान खान साहब कहेंगे उनकी बात मिनो अन तस्लीम करेंगे, ऐसा नहीं है। फिर ये भी बातें होना शुरू हो गई कि नून लीग की जानिब से राबिता किया गया और नून लीग से तरीन ग्रुप के लोग भी राबिता कर रहे हैं। और ये भी चमकोइयां शुरू हो गई कि शायद पंजाब में कोई बहुत बड़ी तब्दीली आने जा रही है। चौधरी निसार साहब के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि 24 मई को वो हल्फ ले रहे हैं और मुमकिन तौर पर अगले वज़ीर आला पंजाब वो हो सकते हैं। तो इन बातों में कितनी सदाकत है, आज के शो में इसको भी डिस्कस करेंगे। 3-4 बुनियादी सवालात हैं जिन पर बात होना बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले तो ये भी कहा जा रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि पंजाब में तब्दीली आई, क्या ऐसी तब्दीली आने जा रही है? दूसरा अहम सवाल ये है कि पीटीआई अब कमजोर हुकूमत के तौर पर सामने आई है। जहांगीर तरीन साहब के ग्रुप की सूरत में एक मुस्तकिल खतरा है, मुस्तकिल खतरे की तलवार है जो हुकूमत पर मुंडला रही है। और क्या अखलाकी हैसियत और अखलाकी जवाज पीटीआई का हुकूमत करने का खत्म हो गया चूंकि अब वो अक्सरियत में नहीं रही है, इस पर भी बात करेंगे। और ये भी कि हुकूमत के पास मुस्तकबिल में क्या ऑप्शन हो सकते हैं कि अपनी जो अक्सरियत है या जो अपने नंबर्स हैं और नंबर गेम है उसको इंटैक्ट रख सके। और एक और भी सवाल पैदा होता है कि क्या हमारा पॉलिटिकल कल्चर इतना फर्जाइल है कि 400 अरब रुपए के स्कैंडल में मुलव्वस है जहांगीर खान तरीन साहब, उनको कैफले किरदार तक नहीं पहुंचाया जा सकता, कानून उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, सियासी लोग ब्लैकमेल कर सकते हैं, अगर उनके पास किसी किस्म की पॉलिटिकल स्ट्रेंथ है तो वो किसी भी तरह से कानून की नाक जो कि मोम की बनी हुई है, अभी तक तो यही लग रहा है, उसको मरोड़ सकते हैं और अपनी मर्जी से जिधर मर्जी घुमा सकते हैं। इन तमाम सवालों का जवाब लेने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ आज बहुत ही जबरदस्त पैनल मौजूद है। फिरदौस आशिक अवान साहब मामले खुसूसी हैं, वज़ीर आला पंजाब की ज्वाइन कर रही हैं। सेनेटर शशि पलीजो साहब पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है, हमारे साथ हैं। अली परवेज मलिक साहब एमएनए है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो भी हमारे साथ हैं। सबसे पहले फिरदौस आशिक अवान साहब आपसे मैं बात करना चाहूंगा, क्या आज जो सीएम के साथ तरीन ग्रुप की मुलाकात हुई है उसमें मामला तय पा गए हैं और क्या मुतालबात उनकी जानिब से रखे गए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, तरीन ग्रुप नहीं है, ये बेसिकली पीटीआई का हिस्सा मुअज़्ज़ज़ मेंबरान है जो
وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب سے آج ملنے کے لیے آئے تھے اور انہوں نے ان کی قیادت پہ اعتماد کا اظہار کیا اور الٹیمیٹلی ہر وہ عوامی نمائندہ جو عوام سے ووٹ لے کے آتا ہے اس کے مشترکہ جو ہے وہ ہوتے ہیں کہہ لیں کمٹمنٹس اور آبجیکٹو جس میں عوام کے فلاح و بہبود کے ساتھ جڑے منصوبے ہوتے ہیں، اپنے ووٹر اور سپورٹر کے لیے جو انفراسٹرکچر اور لائیولیہڈ، سینیٹیشن، بجلی، گیس، صاف پانی، یہ سارا ایک کامن درد ہوتا ہے جو الیکشن لڑتا ہے اور وہ سب اس کا سامنا کرتے ہیں اور سب پھر اس درد کے مداوے کے لیے ہاتھ پاؤں مارتے ہیں. تو عوامی نمائندے ہوتے ہوئے یقیناً آج جو ہے وہ اوور آل ان عوامی ریکوائرمنٹس پہ اور لوگوں کی بنیادی ضروریات اور ان کے تحفظ کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے ان کو ہر طرح کا تعاون جو ہے وہ پیش کیا اور ان کو یقین دلایا کہ آنے والا جو بجٹ ہے اس کے اندر اس حکومت کی اولین ترجیح جو ہے وہ صوبے کی ترقی ہے. بالکل صحیح. تو فردوس صاحبہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ ترین گروپ آج ختم ہو گیا ہے اور وہ کوئی پارلیمانی لیڈرز اپنے نہیں مقرر کر رہے ہیں ڈیفرنٹ اسمبلیوں میں؟ ڈیفینیٹلی انہوں نے آج جو ہے وہ اس حوالے سے وزیر اعلیٰ کو یقین دہانی کرائی ہے اور انہوں نے اپنے تحفظات اور گلے شکوے جو ہیں وہ کھل کے بیان کیے ہیں. وزیر اعلیٰ نے تحمل مزاجی سے وہ سارے سنے ہیں اور متعلقہ افسران اور جو ہماری انتظامیہ ہے اس کو واضح احکامات صادر کیے ہیں اور آئندہ کے لیے اس قسم کی کسی بھی بد نظمی سے بچنے کے لیے ایک ڈی ایس جو ہے اسپیسیفکلی اس کو تعینات کیا گیا ہے تاکہ یہ جو کمیونیکیشن گیپ ہے جس کی وجہ سے ان خدشات اور تحفظات نے جنم لیا، وزیر اعلیٰ کے سامنے وہ تمام حقائق بر وقت پہنچنے چاہیے. ان عوامی نمائندوں کو وزیر اعلیٰ سے ملنے کے لیے کوئی مسائل درپیش نہیں ہونے چاہیے اور جو ڈپٹی سیکرٹری جن کو یہ ڈیوٹی لگائی گئی ہے وہ ان کے حلقوں میں جو ترقیاتی اسکیمیں ہیں جہاں عوام کے مسائل ہیں، مشکلات ہیں، ان کے تدارک کے لیے حکمت عملی ان کے ساتھ مل کے بنائیں گے اور وزیر اعلیٰ کو اس حوالے سے رپورٹ پیش کریں. اچھا، یہ بھی طے پایا ہے کہ کوئی جو پارلیمانی لیڈرز ہیں صوبائی اور نیشنل اسمبلی میں مقرر نہیں کیے جائیں گے. اب یہ بات حتمی ہو گئی ہے اور کمٹمنٹ دی ہے ان کی جانب سے. آف کورس ایک جماعت کے اندر دو لیڈر نہیں ہوا کرتے، لیڈر ایک ہی ہوتا ہے اور لیڈر ایک ہی ہے جس کا نام عمران خان ہے، باقی ہم سب ان کے فالوورز ہیں. اور جب آپ گھر کے اندر مختلف سربراہ بنا دیتے ہیں تو وہ گھر نہیں چلا کرتے، تو یہ تو جماعت ہے، تو اس لیے ایک ہی لیڈر ہے اور ایک ہی لیڈر کی کمانڈ میں ہم سب نے اپنے عوام کو جواب بھی دینا ہے، پرفارم بھی کرنا ہے اور ان کے دکھوں کا مداوع بھی کرنا ہے. بالکل صحیح ہے. ایک ترین صاحب کی جانب سے الزام لگایا گیا تھا کہ کچھ لوگوں نے میرے ساتھ اظہار یکجہتی کیا، اس کے بعد ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں شروع کر دی گئیں. تو یہ تاثر بہت عام ہے اپوزیشن میں بھی، حکومتی اراکین میں بھی، کہ جب بھی کوئی بات کرتا ہے حکومت کے خلاف اس کے خلاف انتقامی کارروائیاں شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ کس قسم کی پنجاب حکومت نے اپنے ہی اراکین اسمبلی کے خلاف کارروائیاں شروع کر دی تھی؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اگر عثمان بزدار صاحب کو جانتے ہیں تو آپ کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ ان کا نہ یہ مزاج ہے اور نہ کسی جگہ پہ بھی ان کا اس طرح کی کوئی سوچ اور ذہن ہے کہ وہ ٹارگٹ کر کے ملائن کریں اپنے مخالف عناصر کو. تو جو پہلے آپ کی جماعت کے اندر ہوں اور آپ کی طاقت ہوں اور آپ ان کے ووٹوں سے منتخب ہوئے ہوں تو ان کو کیوں آپ پریشان کریں گے؟ کیونکہ ان کا ذہنی سکون جو ہے اور ان کی بنیادی جو عوامی مفاد کے ساتھ جڑی کمٹمنٹ ہے وہی وزیر اعلیٰ کی کمٹمنٹ ہے اور اسی کو اسٹرینتھن کر کے جماعت جو ہے وہ عوام کے سامنے سرخرو ہو سکتی ہے. لہٰذا یہ آج جو ڈسکشن ہوئی ہے اس کے اندر کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آئی ہے کہ جس میں یہ کہا جائے کہ فلاں جگہ فلاں وقت جو ہے وہ فلاں ایشو پہ فلاں بندے نے ٹارگٹ کیا اور اس مقصد کے لیے کیا. یہ سارے کچھ چیزیں جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے
मीडिया ऑप्टिक्स भी हैं और कुछ जो है हमारे ओवरऑल फिर सियासत के अंदर रंगीनियां आती हैं इस तरह की स्टेटमेंट से। तो जब आप नाराज होते हैं, रूठते हैं, तो फिर कोई ना कोई चूरन भेजना होता है। बिल्कुल से ये बात आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन वो तो बरमला कह रहे हैं, डिफरेंट प्रोग्राम्स पे जा रहे हैं। एक तरफ तरीन हम ख्याल ग्रुप है, दूसरी तरफ पीटीआई के अरकान असेंबली या स्पोक्स पर्सन बैठे हुए हैं डिफरेंट टीवी चैनल्स में, और स्पेशली नजीर चौहान साहब ने तो ये तक कह दिया कि इमरान खान ही पीटीआई नहीं, हम भी साल से इस पार्टी की खिदमत कर रहे हैं। और दूसरी तरफ उन्होंने हल्फ भी दिया है, वो कह रहे हैं जी हमने तरीन साहब से वाबस्तगी का, वफादारी का हल्फ दे दिया है। अब तरीन साहब और इमरान खान में से अगर हमें चूज करना पड़े तो विल गो विद तरीन साहब। तो ऐसी सूरत में तो आपके लिए मुस्तकिल खतरा है, आप तो मिनॉरिटी गवर्नमेंट है। पहली बात तो ये है कि जब तरीन साहब ही इमरान खान है और इमरान खान ही तरीन साहब हैं, तो खुद तरीन साहब ये कह रहे हैं कि मैं पीटीआई हूँ, मैं पीटीआई था, मैं पीटीआई रहूंगा, तो फिर किस चीज का खतरा है? क्योंकि ना तो उन्होंने किसी जगह पे अपना लीडर बदला है, ना अपना नजरिया बदला है, ना अपनी मंजिल बदली है। तो ये मंजिल एक ही है और वो इमरान खान की क़यादत में रोशन दरख्शां पाकिस्तान जो है वही हम सब की मंजिल है और उसी की तरफ सबने कदम बढ़ाना। राइट। ससी पलीजो साहिबा, ये बताइए कि अभी तरीन साहब का एक लाइक माइंडेड ग्रुप बन गया है, अब हुकूमत अकलियत में चली गई है, अक्सरियत खो चुकी है पंजाब असेंबली में भी और मरकज में भी। हाँ, ये बड़ा ही अनोखा हम खेल तमाशा देख रहे हैं, क्योंकि तरीन साहब के हवाले से ये तो ऊपर पीटीआई वाले भाई मुख्तलिफ बातें करते हैं, लेकिन खुफिया मुलाकातों का भी पता चलता है। फिर ये बोलदार साहब के साथ भी उनके मेंबर्स की जो मुलाकात हुई है उसका भी पता चलता है। और अब आप देख लें बजट के हवाले से भी ये कभी सरगोशियों में, कभी ओपनली जो बातें कर रहे हैं कि साथ देंगे नहीं देंगे। तो बहरहाल एक बहुत बड़ा चैलेंज तो सामने आ गया है हुकूमत के। फिर परवेज इलाही साहब की जो प्रेस टॉक और ये बयानात में कहूँगी, प्रेस टॉक तो इतनी डिटेल में उन्होंने नहीं की, बयानात जो आए हैं उसमें भी लग ये रहा है कि वो भी खुश नहीं है। तो ये पूरा माहौल जो बन रहा है, तो यानी ये जो एतमाद वाले वोट की वक्त जो तरीन साहब और उनके लोग न होते तो जाहिर बात है इनको बहुत बड़ा डेंट पड़ने वाला था। और ये भी सबको पता चल गया है कि तरीन ग्रुप में जो भी लोग शामिल हैं वो पीटीआई से ज्यादा अपने बलबूते पर, ये जहाज का कमाल था जिसमें कुछ और चीजें फैक्टर वो जीत कर आए, तो उनको ज्यादा पीटीआई की जो खान साहब की लीडरशिप के लिए इतना फर्क नहीं पड़ता या उसके लिए वो अपने आप को पाबंद नहीं समझते। तो ये सूरत-हाल जो है ये बहरहाल एक बड़ी ही चैलेंजिंग है। और इस हवाले से दूसरे खदशात जो अपोजिशन की तरफ उठ रहे हैं कि भाई कभी कयानी को, कभी अलीम खान साहब को, कभी दूसरों को, कभी नदीम साहब को जो है वो तो सॉफ्ट जो है वो ट्रीटमेंट मिल जाती है। अभी यहाँ भी एनआरओ की बात आ रही है कि यहाँ जो छुप छुप कर मुलाकातें हो रही हैं, ऊपर से तो वो एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन तो बहरहाल ये सूरत-हाल जो है कोई ये अच्छी नहीं है। ससी पलीजो साहिबा, पीटीआई के पास अखलाकी जवाज है हुकूमत करने का? हम समझते हैं कि इलेक्शन तो उसी वक्त जब महंगाई के हवाले से और दूसरे जो मामला हुए, जिसमें अभी भी सबको पता है कि कुछ वोट्स की बैसाखियों पर हुकूमत चल चलाव में रही है 3 सालों से, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत की बात की। उन्होंने कहा चलो कुछ नंबर ही सही, लेकिन इनको भी मौका मिलना चाहिए। लेकिन जब उन्होंने खुद पीटीआई ने जो है उसका फायदा नहीं लिया, पार्लियामेंट पे वो ताले लगाने की कोशिश करते रहे और मामला ऑर्डिनेंस पे चलाना उन्होंने ज्यादा बेहतर समझा, जो चैलेंज होते रहे। अभी भी मैं आपको आज आपके प्रोग्राम में शर्त लगाती हूँ कि 2 ऑर्डिनेंस जो आए हैं इलेक्ट्रल रिफॉर्म के हवाले से, जो पार्लियामेंट का काम है, ये दोनों ही चैलेंज हो जाएंगे, ये दोनों वापस लेना पड़ेंगे पीडा की तरह। तो आप और पीपल्स पार्टी ये समझते हैं कि फ्रेश इलेक्शंस होने चाहिए, अब वक्त आ गया है? देखिए, जब एतमाद अगर वो नहीं रहा, ये न सिर्फ अददी लिहाज से, लेकिन हमने कभी भी जबरदस्ती, जोर जबरदस्ती गैर जमहूरी तरीके से कभी भी नहीं आपने देखा। हमारा एहतजाज भी हमेशा पुरअमन रहा है, पीसफुल पीडीएम के प्लेटफॉर्म से हो या हमारे अपने सियासी तरीके से।
تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر جو ترین صاحب سے پہلے بھی جو صورتحال رہی ہے اس میں جینوئن وے میں اگر دیکھا جائے تو ان کے پاس اکثریت وہ نہیں ہے، عوام کی اکثریت تو ویسے ہی یہ لوگ کھو چکے ہیں. بالکل تو اب صحیح جو ہے ان کو ٹھیک ہو خود دیکھنا چاہیے. سسی صاحبہ، یہ ترین گروپ کے کسی ممبر کا یا ترین گروپ کا اوور آل پیپلز پارٹی سے رابطہ ہوا ہے؟ دیکھیے یہ ان کی اندر کی کھینچا تانی ہے اور معاملات جو ہے ایس ایچ او کی لیول سے لے کر وہ ایڈمنسٹریشن تک وہ چل رہے ہیں. پھر گلزار صاحب ان کو بلاتے ہیں، سر پر ہاتھ رکھتے ہیں، لیکن یہ ہم سب کسی سے ذاتی دشمنی ہماری نہیں ہے، کوئی بھی پارٹی ہو. صدرن پنجاب میں بھی دعا سلام ہوتی رہی ہے، سب سے ہوتی رہتی ہے، سیاسی اٹھنا بیٹھنا ہر کسی کا ہوتا ہے. ابھی باقاعدہ جب لائک مائنڈیڈ اناؤنس ہوا ہے تو اس کے بعد کوئی رابطہ ہوا ہے؟ نہیں میں نہیں سمجھتی، لیکن وہ ترین گروپ ضرور ان کے لوگ چاہتے ہوں گے کہ سب کے ساتھ اٹھا بیٹھا جائے. بالکل ٹھیک ہے. علی پرویز ملک صاحب، نون لیگ کا ترین گروپ کے ساتھ کوئی رابطہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ میتلا صاحب. میں جو آپ نے سوال کیا ہے اس کے اوپر آنے سے پہلے چند اپنے جو آبزرویشنز ہیں اس معاملے کے اوپر آپ سے 1 منٹ لیتے ہوئے ذرا اس کے اوپر کر دوں. دیکھیں، یہ جو نون میں سے شین اور اس میں سے میم نکالنے والی پارٹی تھی نا، پاکستان تحریک انصاف، اس کے اندر سے جو اب یہ ٹی نکل رہا ہے، میرے خیال سے یہ جو مسئلہ ہے، یہ تو سسی صاحبہ نے بالکل ٹھیک کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو کھینچا تانی جاری ہے اس کی وجہ سے سامنے آ رہا ہے. پر میں جو آپ سے 2 بنیادی آبزرویشنز شیئر کرنا چاہ رہا تھا نا میتلا صاحب، وہ یہ کہ ہمیں میرے خیال سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جہانگیر خان ترین ہو یا ان کا کوئی اور اے ٹی ایم، جو آپ نے ماشاءاللہ دیکھا کہ بڑے نئے اے ٹی ایمز کا نام وہ راول پنڈی رنگ روڈ پروجیکٹ کے اندر بھی آگے آیا. ان کو جس چیز کا ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ انہوں نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ عمران خان صاحب کا جو سیاست کے اندر دوغلا معیار تھا نا اس کو ایکسپوز کر دیا. سسی صاحبہ نے پھر بالکل ٹھیک کہا کہ یہ جو این آر او کا بھاشن ہوتا تھا، تو آج مجھے بتائیے کہ اگر تفتیشی کو بدلا جائے شوگر انویسٹیگیشن کے اندر سے تو اس کو کیا آپ این آر او نہیں کہیں گے؟ آپ مجھے اس چیز کا جواب دے دیں کہ اگر آر ڈی اے کا ڈی جی جس کے کہنے کے اوپر وہ رنگ روڈ کی فیکٹ فائنڈنگ انکوائری آگے چلی ہو اس کو آپ چینج کر دیں تو کیا آپ اس کو این آر او نہیں کہیں گے؟ وزیر اعظم صاحب ڈیولپمنٹ فنڈز کے بارے میں کیا کہتے تھے، وہ آپ اس کو بھول گئے ہیں؟ وہ سیاسی رشوت ہوتی تھی، آج کس طرح سے بزدار صاحب بلا کے خود ایک ایک ایم پی اے سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا ڈیولپمنٹ کے لیے پیسے چاہیے. تو یہ ایک جو سروس جہانگیر خان ترین صاحب کی اور یہ باقی جو اے ٹی ایمز کی ہے اس قوم کے لیے، وہ یہ ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب کا بیانیہ ایکسپوز کیا ہے اور یہ بتا دیا ہے کہ وہ اقتدار کو اپنے طول دینے کے لیے کسی حد تک بھی جائیں گے. یہ جو 17 بندوں کی کابینہ بتاتے تھے ہمیں لیں گے، اب جو خبریں آ رہی ہیں اس میں تو بجٹ پاس کروانے کے لیے یہ پنجاب کے ڈاکو جن کو کہتے تھے ان کو بھی اور وزارتیں دیں گے، جن کے خلاف سکاٹ لینڈ یارڈ گئے تھے ان کو بھی وزارتیں دیں گے. تو ماشاءاللہ یہ تو ایک بہت بڑی ان کی سروس ہوگی. دوسری جو بنیادی چیز جو جہانگیر ترین خان گروپ سے جو ہمیں پتہ چلتی ہے اس واقعے سے، وہ یہ ہے کہ ان کی اپنی صفوں کے اندر کتنی بے چینی ہے. کیونکہ یقیناً ماشاءاللہ جو اس حکومت کی کارکردگی رہی تھی اس کے بعد یہ سارے وہ لوگ جنہوں نے الیکشن لڑنے ہیں یہ اپنے حلقوں کے اندر جانے کے قابل تو رہے نہیں ہیں. اس کے علاوہ ضمنی جو الیکشنز ہوئے ہیں پچھلے 8-10 اس کے اندر بھی سارے کے سارے یہ ہار چکے ہیں، ضمانتیں ضبط کروا چکے ہیں. اس کے علاوہ اخبار بھی پڑھتے ہیں، چاہے یہ حلقوں کے اندر نہ جا سکیں اخباریں تو پڑھتے ہوں گے نا. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ترین گروپ سے پرسوں آرٹیکل آیا، میری عرض میں ختم کر رہا ہوں جی. اس کا جو فہد حسین صاحب کا جو آرٹیکل آیا، سہیل وڑائچ صاحب جو لکھ رہے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا ہی ٹکٹ ان کو پنجاب کے اندر کامیابی یا ری الیکٹ ہونے کے لیے چاہیے. تو یہ وہ ساری چیزیں جس کی وجہ سے یہ اسکیپ ڈھونڈ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی ڈوبتی ہوئی کشتی سے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی کیا سوچ ہے اور عمران خان یہ بھی جانتے ہیں. جی میں آ رہا ہوں یہ بھی جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب ان کے بارے میں اب کیا سوچ رکھتے ہیں، بیکاز اس کی عکاسی فیصل وابڈا نے ہمیں بتا دی ہے کہ یہ تو ہم ایس ایچ او کے ساتھ ایک ڈنڈے کے ساتھ ان کو لائن میں رکھیں گے. اچھا اب یہاں جو آپ کا سوال کہ فی الحال یہ آپ سے ایز اے بلاک کوئی نیگوشیٹ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، تو اس کے اندر بالکل کوئی رابطے ہمارے سے ابھی تک جہاں تک میری انفارمیشن میں نہیں کیے ہیں. پر یہاں پہ جو سارے ممبران ایم پی اے ایم این اے ذاتی طور پہ اپنے طور پہ دوسرے ممبران
عمران کے تھرو پاکستان مسلم لیگ نواز کی اور باقی کی لیڈرشپس کے ساتھ رابطے میں ہے اور یہ اپنی جگہ بنانے کی ملک صاحب کوشش کر ویسے رہے ہیں. میڈیا میں تو یہ خبریں چل رہی ہیں کہ نون لیگ کے لوگوں سے رابطے ہوئے ہیں ترین گروپ کے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کوئی رابطہ نہیں ہوا ہے؟ سر میں نے آپ سے کہا ہے کہ انڈیویجولی میں نے آپ سے یہی بات کی ہے جس کا آپ نے سوال کیا. میں نے کہا ایز اے بلاک یہ آ کے نیگوشیٹ نہیں کر رہے کہ ہم آپ سے کیا کنسیشنز لیں گے اور کس طرح سے بزدار صاحب کو ہم چھٹی کرا دیں گے. میں نے آپ سے کہا ان ذاتی طور پہ ان سارے الیکٹیبلز کو نون لیگ کی ٹکٹ کی ضرورت ہے اگر انہوں نے دوبارہ الیکشن جیت کے اسمبلیوں کے اندر آنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ملک صاحب یہاں سوال لے لینا، بڑا عام سوال ہے، سی ایم نون لیگ سے ہو سکتا ہے ترین گروپ کے ووٹوں سے؟ یہ بتائیے. دیکھیں اس میں جو آپ کی میتلا صاحب جو پنجاب اسمبلی کی جو کمپوزیشن ہے نا اس کے اندر 4 آزاد امیدوار ہیں اور اس کے بعد ایک راہ حق پارٹی کا امیدوار ہے. اگر آپ ان 5 کو پاکستان مسلم لیگ نواز کی سیٹوں کے ساتھ ایم پی ایس کے ساتھ جوڑ بھی دیں تو پنجاب کے اندر ہماری نیومیریکل سٹرینتھ نہیں آتی. ہمیں کاف لیگ کی یا جہانگیر خان ترین صاحب کی ووٹوں کی ضرورت ہے. تو یہ بنیادی چیز آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور ہماری پارٹی کا یہ مینٹینڈ پوزیشن ہے کہ ہم کسی یہ کھینچا تانی کا حصہ نہیں بنیں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد بات کریں گے. چودھری نثار صاحب حلف اٹھانے جا رہے ہیں، تو سی ایم شپ کے لیے چودھری نثار صاحب کو پاکستان مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی سپورٹ کر سکتی ہے؟ چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. فردوس عاشق اوان صاحبہ، علی پرویز ملک صاحب، سسی پلیجو صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. فردوس صاحبہ، چودھری نثار صاحب بھی ہیلف لینے جا رہے ہیں، کوئی ایسی اطلاعات ہیں؟ دونوں طرح کی خبریں آ رہی ہیں بائی دا وے. پہلی بات تو یہ ہے کہ میتلا صاحب میرے دونوں کولیگز جو بات کر رہے ہیں یہ ہوا میں تیر چلا رہے ہیں، اور ملک صاحب اسپیشلی جو ہیں چونکہ ابھی سیاست کے اندر تھوڑا سا ان کو وقت لگے گا اپنی لیڈرشپ کے فیصلوں کو فالو کرنے میں، کیونکہ اگر شہباز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹ آپ چلائیں تو وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس پورے پروسیس سے کوئی لینا دینا نہیں، اور وہ اپنے آپ کو لا تعلق کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی آئے گا بسم اللہ ہم ویلکم کریں گے. اس کا مطلب ہے کہ تضاد ہے اور کنفیوژن ہے، اور ابھی تک ان کے سامنے کوئی حتمی طور پہ کوئی ایسا واضح حکمت عملی اور لائے عمل نہیں ہے. جہاں تک پی ٹی آئی کی بات ہے تو دیکھیے پی ٹی آئی آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے اپنی مطلوبہ تعداد جو ہے وہ کھو چکی ہے، اور کس نے یہ آپ کو فگرز دی ہیں، کہاں یہ نو کانفیڈنس موو ہوئی اور کہاں فنانس بل میں یا بجٹ کے اندر حکومت اپنی جو تعداد ہے وہ شو نہ کر سکی. تو اس لیے تو یہ جو سنسنی اور اسپیکولیشنز ہیں ان کو بھی تھوڑا اوائڈ کریں. پاکستان کو اس وقت جو ہے اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے، اور الحمدللہ اس وقت جس صوبے کے ساتھ آپ بیٹھ کے یہ بات کر رہے ہیں وہ کل 25% ہم نے اسپیشل الاؤنس اناؤنس کیا ہے، تنخواہوں میں اضافہ کیا ہے، اور ہم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اور ہم ایک ترقی اور خوشحالی کے عمل کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ عثمان بزدار کی قیادت میں یہ پارٹی بھی ٹوٹل جو ہے وہ متفق بھی ہے اور یکجا بھی ہے، اور تھوڑا سا ٹائم رہ گیا، اگر آپ مجھے اجازت دیں گی، عوامی مفاد کے منصوبے پہ متفق ہے. بالکل صحیح ہے. میڈیا میں یہ تاثر ہے کہ چودھری نثار صاحب اس لیے آ رہے ہیں کہ پنجاب میں تبدیلی مقصود ہے اور ممکنہ طور پر وہ نئے وزیر اعلیٰ ہو سکتے ہیں. چودھری نثار صاحب اس لیے آ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے یہ عوام کی سیٹوں پہ براجمان ہو کے ان سیٹوں کو یرغمال بنا کے جو افراد جو ہیں ایک سینیٹر بن کے کئی سالوں سے باہر ہے، مفرور ہے، اشتہاری ہے عدالتوں کا، وہ پاکستان آنے کے لیے تیار نہیں، لیکن اپنے نام کے ساتھ وہ سینیٹر لکھتا ہے. دوسرے صاحب جو ہیں وہ نون لیگ سے منہ موڑ کے ان کی پالیسی سے اختلاف کر کے ان کا جو شاہی خاندان کا روایتی ایک آمرانہ رویہ ہے اس سے کنفرنٹ کر کے وہ لا تعلق ہو کے گھر بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہم ایک آرڈیننس لانے جا رہے ہیں اور اس آرڈیننس کے ذریعے ہم یہ ٹائم باؤنڈ کرنے جا رہے ہیں کہ کوئی بھی شخص جو ہے
اگر وہ عوام سے ووٹ لیتا ہے اور کسی ہاؤس کا ممبر بنتا ہے تو یہ مینڈیٹری ہے کہ وہ اس ہاؤس میں آ کے حلف لے. اگر وہ حلف نہیں لیتا اور اپنی ڈیوٹی ادا نہیں کرتا تو اس کو پھر گھر جانا چاہیے. تو پھر ووٹر کا کوئی قصور نہیں ہے کہ وہ ووٹ بھی دیں تو حق کے نمائندگی جو ہے وہ بھی وہ متعلقہ ممبر جو ہے وہ ادا نہ کرے. تو لہٰذا وہ اس درد کا علاج کروانے کے لیے اسمبلی میں آ رہے ہیں جو حکومت آرڈیننس کے ذریعے رول آف لا کو انشور کرنے. بالکل ٹھیک ہو گیا. سچویشن پولیٹیکل بڑی وولاٹائل ہے. بجٹ پاس کروا لیں گے آپ؟ انشاءاللہ ڈنکے کی چوٹ پہ کرائیں گے. زبردست ہو گیا. سسی پلیجو صاحبہ، آپ سمجھتی ہیں کہ حکومت کے پاس ادروائز کوئی اخلاقی جواز نہیں رہا ہے چونکہ میجورٹی تو لوز کر چکی ہے حکومت؟ دیکھیں پارٹی کے اندر ہی دیکھتے ہیں ہم کہ پریشر تو اتنا پڑ چکا ہے نا کہ اسد عمر صاحب جیسے بندے کو بھی ٹویٹر پہ آ کر اپنی لائلٹی کی گواہی جو ہے ایک ٹویٹ پر خان صاحب کے لیے دینی پڑی اور پھر جو ہے بالکل فرق پڑا ہے. اکثریت کے حوالے سے کوشچن مارک تو شروع کے دن سے ہی آ گئے. اب یہ دوسرا سوال جو میرا یہ ہے، ابھی میں باتیں آپ کی یہ بحث میں سن رہی تھی وقتی، سوال یہ ہے کہ یہ علی ظفر کی سربراہی میں جو خدشات ختم کرنے کے لیے کمیٹی جو قائم کی گئی ہے، تو ایسی جو کمیٹی نے ابھی تک اپنی رپورٹ پارٹی کی چیئرمین عمران خان صاحب کے پاس جمع کرائی ہوئی نہیں. اور پھر اگر اس رپورٹ کی بنیاد پر یہ ثابت ہو جائے کہ جہانگیر ترین صاحب جو ہے چینی اسکینڈل سمیت شہزاد اکبر اور جو عثمان بوزدار کی طرف سے جو ہے ناانصافی اگر ان کے ساتھ ہو رہی تھی تو کیا شہزاد اکبر اور عثمان بوزدار بھی اسی طرح ریزائن کر جائیں گے؟ جیسے رنگ روڈ کی جو انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہونے تک جو ہے منصور بخاری صاحب ریزائن کر گئے. یہ بھی سوالات نہ صرف ہمارے ذہن میں، عوام کے ذہن میں، یہ تو ہمیشہ کٹڑا لگاتے ہیں اپوزیشن کو تو کھڑا کر کے سوالات صرف پوچھتے ہیں، غلط کاروائیاں انتقامی کاروائی کر کے ان کو جو ہے جیلوں میں بھیج دیتے ہیں. یہ عالم آشکار ایک چیز ہے. تو اصول دو نہیں ہونے چاہیے نا، اصول نہیں ہونے چاہیے. باقی اکثریت کی جو ہے وہ سب کو پتا ہے کہ اکثریت کہاں کھڑی ہے اس وقت. سسی پلیجو صاحبہ، اگر پارلیمانی لیڈرز منتخب ہوتے ہیں، مقرر کیے جاتے ہیں ترین گروپ کی جانب سے، تو پیپلز پارٹی سپورٹ کرے گی جو ڈیفرنٹ ریزولوشنز ہیں یا ان کی نشستیں الگ کرنے کے حوالے سے؟ دیکھیں یہ فیصلے تو پارلیمنٹ کے اندر جو لیڈرشپ ہماری موجود ہے ہر ہاؤس میں، جہاں جہاں یہ ان کے جو ہے ہم سال بیٹھ کرتے ہیں، وہی بتا سکتے ہیں. جب وہ بات آئے گی تو اس پر زیادہ تبصرہ ہو سکتا ہے. ہوا میں بات نہیں کر سکتے، کرنی بھی نہیں چاہیے. لیکن بات یہ اس کی اب اہمیت نہیں رہی ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کے پاس پنجاب اسمبلی میں کتنے ممبرز یہ جمع ہو جائیں گے، یا آپ کے کھانے پر جو ہے وہ ہم خیال گروپ کے قیام کے لیے اور کتنے اعلانات ہوتے ہیں. لیکن یہ اب طے ہو چکا ہے کہ جہانگیر ترین اگر چاہیں تو عمران خان صاحب کی جو ہے حکومت کی بجٹ وہ دونوں ایوانوں میں جو ہے وہ پاس نہ بھی ہونے دے سکتے، روک بھی سکتے ہیں، یا جو ہے ان کی وجہ سے عثمان بوزدار کی حکومت بالکل خطرے میں یہ ہو سکتی ہے. تو ایک چیز وہ آ گئی ہے اور وہ عالم آشکار سب کے سامنے ہے. اب چونکہ چنانچہ نہیں، یہ اپوزیشن کے پریشر کے علاوہ یہ والا جو مرحلہ ہے یہ خود ایک بہت بڑا چیلنج ہے حکومت کے لیے. تو اب ہم اور آپ سوچ بھی کر سکتے ہیں کہ صورتحال اس وقت کیا ہے. بالکل صحیح ہے، رائٹ. اچھا، پنجاب میں کوئی تبدیلی آتی ہے؟ چودھری نثار صاحب کے حوالے سے چیمیں گوئیاں بہت زیادہ ہو رہی ہیں، حلف اٹھانے جا رہے ہیں 24 مئی کو. تو اس صورت میں پیپلز پارٹی ان کو ووٹ دے سکتی ہے وزیر اعلیٰ شپ کے لیے؟ نہیں، پیپلز پارٹی دیکھیں اپنے جمہوری فیصلے وہ جو ہے پارلیمنٹ کے اندر چیزوں کو دیکھتے ہوئے وہ کرتی ہے. اور ظاہری بات ہے اپوزیشن میں ہم کھڑے ہیں ایک ساتھ. کوئی ڈسکشن تو ہوگی نا پارٹی میں؟ نہیں. اور یہ جو ابھی چودھری صاحب کے حوالے سے یا یہ ترین صاحب کے گروپس کے حوالے سے یہ خود جو ہے اتنی تیزی سے چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں کہ اب اس میں یہ ایک جو یعنی دو انہوں نے آپشنز دے دیے ہیں دینے والوں نے کہ اگر ترین صاحب والا فارمولا نہیں تو پھر وہ چودھری نثار صاحب والا فارمولا. اب اس صورت میں جو ہے ہم کسی کے ویسے سسی صاحبہ یہ فارمولا ایک ہی ہے کہ نیا وزیر اعلیٰ لایا جائے. آپ بھلے اس کو فارمولا ایک کہیں، بہرحال یہ سینیریو جو ہیں یا نام جو ہیں یا گروپس جو دو ہیں
और दूसरी चीज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपोजिशन में रहते हुए अपने तरीके से अपने कायम जो जरूरी बिल्कुल सही। छोटे से ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद बात करेंगे कि हुकूमत बजट पास करवा सकेगी। वेलकम बैक नाज़रीन। अली परवेज मलिक साहब, मुस्तकिल खतरा है तरीन ग्रुप दोनों हुकूमतों के लिए? देखें मितला साहब, अभी जो मिनिस्टर साहिबा बात कर रही थी उसने तो वही कंफर्म किया ना कि जी किस तरह से जहांगीर खान तरीन साहब का जब ये ग्रुप आगे आया है तो इन्होंने माशाल्लाह जो तरक्याती स्कीमें जिनको ये पहले सियासी रिश्वत कहते थे अब उस लेवल के ऊपर भी आ गए हैं कि एक एक एमपीए को बिठा के उससे स्कीमें ले रहे हैं। तो ये वो प्रेशर है जो आपको बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और किस तरह से इमरान खान साहब का जो दोहरा म्यार था वो एक्सपोज हो रहा है। और जहां तक आपने इंतकामी कार्रवाइयों की बात की, वो आज तक इंतकामी कार्रवाइयां क्या होनी है जो अब आगे इन लोगों के साथ होने जा रही हैं जिन्होंने खुल्लम खुल्ला जहांगीर खान तरीन साहब के साथ बैत की थी। मुझे बताएं, क्या आप इमरान खान साहब के टेम्परामेंट को, उनके तरीक़ाकार से आप वाकिफ नहीं है? फैसल वावडा साहब ने जो खुली तड़ियां लगानी शुरू की थी इन मेंबरान को, ये किस सोच की अक्कासी करता है? तो आप मुझे बताएं, ये मुअज़्ज़ज़ मेंबर जो प्रोविंशियल असेंबली के अंदर भी बैठे हुए हैं, जो नेशनल असेंबली के अंदर बैठे हुए हैं, क्या ये अपनी सारी की सारी ऑप्शंस ओपन नहीं रखेंगे? उनको नहीं मालूम कि इस पार्टी का क्या टेम्परामेंट है, इस पार्टी का आगे किस तरह से मिजाज है? तो मेरी गुजारिश ये है कि अभी तो ये आपके पास फिल्म शुरू हुई है, देखते जाएं आगे आगे जिस तरह से बजट करीब आता है तो इमरान खान साहब कौन कौन सी कंसेशंस नहीं देंगे। मैं आपसे कह रहा हूं ना कि कैबिनेट काबीना को एक्सपेंशन की भी दोबारा बात हो रही है, बाकी की भी सारी चीजें जो हमें तो बजट पास करवाने में आप कोई रुकावट हायल करेंगे? अपोजिशन कोई रुकावट हायल करने की कोशिश करेगी? जी बिल्कुल, हमने तो हमेशा से कोशिश की है कि एक जॉइंट ऑपोजिशन के तौर पे हम इनको न्यूमेरिकली भी हर फ्रंट के ऊपर चैलेंज कर सकें। और उसकी तरफ जो पहला एफर्ट आपको नजर आएगा वो मंडे को शहबाज शरीफ साहब जो पार्लियामेंट के अंदर सारे ऑपोजिशन लीडर्स हैं उनका एक अशाइया अपने घर के अंदर कर रहे हैं और वहां पे बैठ के जॉइंट स्ट्रैटेजी एंड जो पीडीएम के प्लेटफॉर्म को दोबारा किस तरह से एक्टिवेट करना है इन हालात के मद्देनजर तो सामने आ जाएगा। इस सिलसिले में तरीन ग्रुप की भी मदद लेंगे? देखें, अब मैंने आपसे पहले कहा कि तरीन ग्रुप ने अभी एन ब्लॉक अभी हमसे कोई राब्ता नहीं किया, पर इनकी जो सियासी जो लोग जो इनकी सफों के अंदर मौजूद हैं उनकी अब ये सियासी मजबूरी बन रहा है कि वो पीटीआई से जल्द अज जल्द छुटकारा हासिल करें। उसके लिए ये इंडिविजुअली बजट में मैं पूछ रहा हूं, बजट के सिलसिले में आप तरीन ग्रुप से मदद ले सकते हैं? देखें, वो तो उनके मेंबरान ने खुद आके बेपनाह टीवी चैनल्स के ऊपर कहा है कि अगर ये जिस किस्म का पिछले 3 बजट्स लेके आए हैं, अगर उसी किस्म का ये बजट लेके आए तो इसके अंदर वो खुद ही किनारा कशी इख्तियार कर लेंगे। और हम तो बिल्कुल वेलकम करेंगे जो इस नालायक हुकूमत से छुटकारा हासिल करने के लिए जो भी हमें सपोर्ट करना चाहे। तो ये बताइए कि चौधरी निसार साहब अगर हल्फ लेते हैं और कोई तब्दीली पंजाब में वकूफ पजीर होती है तो नून लीग उसका हिस्सा बनेगी, चौधरी निसार साहब को सीएम शिप के लिए वोट दे सकती है नून लीग? देखें, चौधरी निसार साहब हल्फ ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं इसका मुझे तो मालूम नहीं है, पर मैंने भी जरूर अखबारों के अंदर इसके बारे में सुना है कि वो अगले हफ्ते हल्फ लेना चाह रहे हैं। मितला साहब, आपको जो चीज मैं याद दहानी जिसकी करवा दूं वो ये है कि चौधरी निसार साहब ने आजादाना तौर के ऊपर ये इलेक्शन लड़ा था, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के कैंडिडेट नहीं है। और जब वो अपना हल्फ लेंगे और उसके बाद किसी पार्टी को वो ज्वाइन करने के लिए इलेक्शन कमीशन को बताएंगे या राब्ता करेंगे तो उसके बाद हमारी लीडरशिप जो यहां पे मियां नवाज शरीफ साहब की शक्ल में, शहबाज शरीफ साहब की शक्ल में, पंजाब के अंदर मरियम साहिबा मौजूद है, हमजा साहब बैठे, उनकी मुशावरत के साथ जो फैसला होगा पार्टी उसके पीछे लब्बैक कहेगी। जबरदस्त हो गया। थैंक यू सो वेरी मच फिरदौस आशिक कवान साहिबा, अली परवेज मलिक साहब, ससी पलीजो साहिबा। वक्त खत्म हो गया, इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। कल तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।